محمد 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 سے پہلے یا بعد محمد محمد سے پہلے یا بعد محمد نبی کوئی آیا نہ آگے نہ پیچھے محمد سے پہلے یا بعد محمد نبی کوئی آیا نہ آگے نہ پیچھے یہی وہ سبق ہے کہ شاہ خدا کا یہی وہ سبق ہے کہ شاہ خدا کا رہا کوئی ثانی نہ آگے نہ پیچھے محمد سے پہلے یا بعد محمد نبی کوئی آیا نہ آگے نہ پیچھے ہزاروں پیغمبر زمانے میں آئے ہزاروں پیغمبر زمانے میں آئے کئی آسمانی کتابیں بھی لائے مگر آپ جیسا کلام الہی مگر آپ جیسا کلام الہی نہیں کوئی لایا نہ آگے نہ پیچھے محمد سے پہلے یا بعد محمد نبی کوئی آیا نہ آگے نہ پیچھے میرے گھر کو توڑو میں کچھ نہ کہوں گا میرے گھر کو توڑو میں کچھ نہ کہوں گا مگر گھر خدا کا تمہیں کیسے دوں گا جہاں پہ تھی مسجد وہیں پھر بناؤ جہاں پہ تھی مسجد وہیں پھر بناؤ ہٹے اس کا پایا نہ آگے نہ پیچھے محمد سے پہلے یا بعد محمد نبی کوئی آیا نہ آگے نہ پیچھے میرے سر پہ سایہ جب سے نبی کا میرے سر پہ سایہ جب سے نبی کا کبھی میرے من میں بھی لغزش نہ آئی بتوں نے مجھے لاکھ بہکایا لیکن بتوں نے مجھے لاکھ بہکایا لیکن یہ دل ڈگمگایا نہ آگے نہ پیچھے محمد سے پہلے یا بعد محمد نبی کوئی آیا نہ آگے نہ پیچھے یہی وہ سبق ہے کہ شاہ خدا کا رہا کوئی ثانی